السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمدًا عبده ورسوله، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو مبین۔ تمام قسم کی تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں، اور انگنت بے انتہا بے شمار درود و سلام نازل ہو سید المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ ناظرین، میں کمال الدین سنابلی آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں اپنا پروگرام لے کر۔ ہم بات کر رہے تھے شیطان کے عزائم اور مقاصد کے تعلق سے۔ ہم نے کئی عزائم اور کئی مقاصد آپ کے سامنے بیان کیے کہ شیطان کیا کیا عزائم اور مقاصد رکھتا ہے۔ ایک آخری مقصد ہم بیان کر دیں شیطان کے عزائم میں سے، مقاصد میں سے، کہ شیطان کی آخری کوشش اور اس کی ساری کوششوں کا خلاصہ یہ ہے کہ وہ انسان کو جہنم کا ایندھن بنا دے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ فاطر آیت نمبر 6 میں، ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، بے شک شیطان تمہارا دشمن ہے لہذا اسے تم دشمن ہی سمجھو۔ دیکھیے کتنا پیارا انداز ہے اللہ تعالیٰ کا سمجھانے کا۔ ایک تو یہ بتایا کہ تمہارا دشمن ہے، پھر یہ بھی تنبیہ کی کہ تم اس کو دشمن ہی سمجھو، کیونکہ دشمن کو دشمن نہ سمجھنا یہ بہت بڑی نادانی ہے۔ اس وجہ سے اللہ نے فرمایا ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، کہ بے شک شیطان تمہارا دشمن ہے لہذا تم اس کو دشمن ہی سمجھو۔ انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير، بے شک وہ تو اپنے گروہ کو یعنی اپنے پیروکاروں کو اس لیے بلاتا ہے، اس لیے پکارتا ہے تاکہ ان کو جہنمی بنا دے، تاکہ ان کو جہنم والا بنا دے۔ یعنی شیطان جو انسانوں کو اپنی طرف دعوت دیتا ہے، اپنی طرف بلاتا ہے، تو مقصد یہ ہے شیطان کا کہ انسان کو وہ جہنم میں داخل کروا دے، جہنمی بنا دے۔ ناظرین، آئیے اب ہم اپنے موضوع سے متعلق ایک اور چیز بیان کرتے ہیں کہ شیطان کے اذیت دینے کے طریقے کیا کیا ہیں۔ شیطان، ہم آپ کے سامنے مختصراً بیان کر چکے کہ شیطان کا ایک مقصد یہ ہے کہ وہ اولاد آدم کو اذیت دینا چاہتا ہے، تکلیف دینا چاہتا ہے۔ آئیے دیکھیں کہ شیطان کے تکلیف دینے کے طریقے کیا کیا ہیں۔ جیسا کہ خود حدیث میں ہے کہ ایک جن نے ایک سانپ کی شکل اختیار کر لی اور وہ ایک نوجوان کے گھر میں تھا، ایک صحابی نوجوان کے گھر میں، اور ان صحابی نوجوان نے اس کو جب سانپ کو دیکھا تو اس پر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں وہ بھی مر گیا اور پھر سانپ نے بھی اس پر حملہ کیا نوجوان پر، اور اس نوجوان کا بھی انتقال ہو گیا۔ یہ واقعہ مسلم میں ہے، مسلم حدیث نمبر 2236۔ اسی طرح شیطان دوسرے جانوروں کی بھی شکل اختیار کر سکتا ہے، جیسا کہ ایک حدیث میں کالے کتے کو شیطان کہا گیا ہے، مسلم حدیث نمبر 510۔ تو شیطان کے اذیت پہنچانے کے مختلف طریقے ہیں، آئیے ان میں سے کچھ مخصوص شکلیں ہم آپ کے سامنے بیان کر دیں۔ شیطان کا تکلیف پہنچانے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ جب بچے کی پیدائش ہوتی ہے تو شیطان اس بچے کو چھوتا ہے، جس کی وجہ سے بچہ روتا ہے۔ آپ کو میڈیکلی بھی یہ چیز معلوم ہونی چاہیے کہ پیدائش کے وقت ویسے بھی میڈیکلی بھی بچے کا رونا ضروری ہے، اگر بچہ نہ روئے تو آئندہ اس میں کوئی نہ کوئی کمی ظاہر ہوگی۔ تو بچہ روتا ہے، لیکن اس کے رونے کی وجہ بتائی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، ما من مولود الا یمسہ الشیطان حین یولد فیستحل الصارخ من مس الشیطان، بخاری حدیث نمبر 3431۔ کہ کوئی بھی آدم کی اولاد، کوئی بھی انسان، کوئی بھی بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو شیطان اس کو چھوتا ہے۔ حدیث میں آخر میں یہ الفاظ بھی ہیں، غیر مریم وابنہا، سوائے مریم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت عیسیٰ کے، یعنی ان کو شیطان نے نہیں چھوا۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ نے حضرت مریم کے بارے میں دعا مانگی تھی کہ اللہ اس کو
اور اس کی اولاد کو میں تیری پناہ میں دیتی ہوں شیطان مردود سے۔ تو اس دعا کا اثر تھا کہ حضرت مریم علیہ السلام کو اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو شیطان نے نہیں چھوا۔ ان کے علاوہ جو بچہ بھی پیدا ہوتا ہے، حدیث کے مطابق ہر بچے کو پیدائش کے وقت شیطان چھوتا ہے اور اس کے چھونے کی وجہ سے بچہ روتا ہے۔ شیطان کی طرف سے اولاد آدم کو تکلیف دینے کا ایک اور طریقہ، شیطان انسان کو ڈراونے خواب دکھاتا ہے۔ ہوتا ہے نا، ہم لوگ بھی ڈراونے خواب دیکھتے ہیں، آپ حضرات بھی ڈراونے خواب دیکھتے ہوں گے، ہمیں یہ تجربہ ہے۔ ہوتا ہے نا کہ ہم اور آپ کچھ ڈراونے خواب دیکھتے ہیں، کچھ ایسے خواب جو ہمارے دل کو دہلا دیتے ہیں، جس سے ہم خوف زدہ ہو جاتے ہیں۔ کبھی لگتا ہے کہ کوئی ہمیں تلوار سے مار رہا ہے، کوئی ہمارا قتل کرنا چاہتا ہے اور ہم بھاگ رہے ہیں، بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور پھر خواب میں یہ بھی دکھتا ہے کہ ہم بھاگ نہیں پا رہے، ہم سے بھاگا نہیں جا رہا، دشمن ہمارے پیچھے بھاگ رہا ہے تلوار لے کر، ہم بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن ہم سے بھاگا نہیں جا رہا۔ یہ کبھی لگتا ہے کہ ہم کو کنویں میں ڈال دیا گیا ہے، ہم کو دھکا دے دیا گیا ہے، کبھی لگتا ہے کوئی ہمارے پیچھے دوڑ رہا ہے۔ یہ ڈراونے خواب کیا ہے؟ در حقیقت شیطان کی طرف سے انسان کو تکلیف اور اذیت پہنچانے کا یہ ایک طریقہ ہے۔ یاد رکھیے، انسان کو خواب دو طرح کے دکھتے ہیں، یا تو وہ خواب اچھے ہوں گے، خوشی پر مشتمل ہوں گے، یا نارمل ہوں گے، اسے نہ تو خوشی ہوتی ہے نہ ہی تکلیف، ایک قسم تو یہ ہے۔ یا دوسری قسم یہ ہے کہ وہ خواب ڈراونے ہوں گے۔ تو یاد رکھیے، جو اچھے خواب ہوتے ہیں، جو خوشی پر مشتمل ہوتے ہیں، جو اس کے دل کو مسرت دینے والے ہوتے ہیں، یہ خواب اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں، اور جو خواب ڈراونے ہوتے ہیں وہ خواب شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں۔ جیسا کہ حدیث ہے، ابو قتادہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، الرؤیا الصالحۃ من اللہ والحلم من الشیطان، کہ اچھے خواب جو ہوتے ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں، اور پراگندہ خواب، ڈراونے خواب، بیکار خواب، والحلم من الشیطان، یہ شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں۔ ابن ماجہ کی حدیث میں آپ علیہ السلام نے خواب کی تین قسمیں بتائیں، اور ان تین قسموں میں ایک قسم اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمائی، منہا احاویل من الشیطان، یہ قسم شیطان کی طرف سے ڈراونے خوابوں کی ہے، تاکہ وہ ان ڈراونے خوابوں کے ذریعے ابن آدم کو، یعنی آدم کی اولاد کو، خوف زدہ کرے، ڈرائے۔ ابن ماجہ حدیث نمبر 3907۔ تو اس حدیث سے بھی پتہ چلا کہ یہ ڈراونے خواب جو ہوتے ہیں یہ شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں، اور اس کا مقصد ہوتا ہے اولاد آدم کو تکلیف میں مبتلا کرنا، اذیت پہنچانا، تکلیف پہنچانا۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، وتخویف من الشیطان، ابن ماجہ حدیث نمبر 3906، کہ ڈراونے خواب جو ہیں وہ شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں۔ تو خواب میں آ کر انسان کو ڈرانا یہ شیطان کا حربہ ہے، انسان کو تکلیف پہنچانے کا، انسان کو اذیت میں مبتلا کرنے کا، انسان کو رنج و الم دینے کا۔ اولاد آدم کو تکلیف دینے کا شیطان کا ایک اور طریقہ، شیطان طاعون کی بیماری میں مبتلا کرنے پر قدرت رکھتا ہے، مطلب انسان شیطان کو چوکا لگاتا ہے، جس کی وجہ سے انسان کو طاعون کی بیماری ہو جاتی ہے۔ جیسا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، الطاعون وخز اعدائکم من الجن وهو لکم شہادہ، صحیح الجامع الصغیر حدیث نمبر 3951، کہ طاعون جو ہے یہ تمہارے دشمن جن کا لگایا ہوا چوکا ہے، یعنی وہ تم کو چوکا لگاتا ہے، جس کی وجہ سے تمہیں طاعون کا مرض ہو جاتا ہے۔ اور پھر آپ نے ارشاد فرمایا، وہو لکم شہادہ، اس میں تمہارے لیے شہادت ہے، یعنی اگر طاعون کی بیماری میں کسی کا انتقال ہو جاتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کو شہادت کا درجہ عنایت فرمائے گا، شہادت کا درجہ نصیب فرمائے گا، شہادت کا مقام و مرتبہ اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرمائے گا۔ اولاد آدم کو تکلیف دینے کا شیطان کا ایک اور طریقہ، کہ وہ خواتین میں استحاضہ کی بیماری پیدا کر دیتا ہے۔ یہ استحاضہ کیا ہے؟ استحاضہ وہ خون ہے جو عورت کی ناپاکی کے دنوں کے علاوہ دوسرے دنوں میں اس کی کوئی رگ پھٹ جانے کی وجہ سے خون خارج ہونے لگتا ہے، یہ استحاضہ کہلاتا ہے۔ جیسا کہ حضرت حمنہ
بنت جحش رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلات والسلام نے ارشاد فرمایا، انما ہی رکضۃ من الشیطان، ابو داود حدیث نمبر 287، کہ اللہ کے نبی علیہ الصلات والسلام نے فرمایا، یہ جو ہے یعنی استحاضہ کا خون، یہ تو محض شیطان کا ایک چوکا ہے۔ امام ابن اثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ شیطان کے چوکے کا مطلب یہ ہے کہ اس کی وجہ سے، یعنی استحاضے کے خون کی وجہ سے، شیطان کو عورت کو نقصان پہنچانے کا ایک بڑا ذریعہ مل جاتا ہے، کیونکہ استحاضے کی خون کی وجہ سے خاتون کو عبادت کرنے میں اور نماز پڑھنے میں مشکلات آنے لگتی ہیں، دقت آنے لگتی ہے۔ دقت اس وجہ سے آنے لگتی ہے کیونکہ استحاضہ اور حیض کے خون میں التباس پیدا ہو جاتا ہے خاتون کے لیے، وہ نہیں سمجھ پاتی کہ یہ حیض کا خون ہے، یہ عام ناپاکی کا خون ہے یا بیماری کا خون ہے، لہٰذا وہ نماز پڑھے یا نہ پڑھے، اور پڑھے تو وضو کر کے پڑھے یا ہر نماز کے لیے غسل کرے۔ مختلف اشکالات ایک عورت کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں استحاضے کے خون کی وجہ سے، کیونکہ حیض کا تو کنفرم ہے، اس کو پتہ ہے، علم ہے کہ نماز نہیں پڑھنی، لیکن استحاضے کے خون کی وجہ سے اس کے سامنے یہ تمام اشکالات پیدا ہوتے ہیں کہ کہیں یہ حیض ہی کا تو خون نہ ہو، اور اگر یہ استحاضہ کا ہے تو مجھے نماز پڑھنی ہے یا نہیں، یا ہر نماز کے لیے مجھے غسل کرنا ہے، یا ہر نماز کے لیے مجھے وضو کرنا ہے، یہ التباس پیدا ہو جاتا ہے ایک خاتون کے لیے، لہٰذا یہ شیطان کا چوکا ہوا، شیطان اس کے ذریعے ایک عورت کو نقصان پہنچانے کا موقع حاصل کر لیتا ہے۔ شیطان کا انسان کو تکلیف دینے کا ایک اور طریقہ بھی ہو سکتا ہے کہ شیطان مختلف بیماریوں میں انسان کو مبتلا کر سکتا ہے۔ دیکھیے، دو مطلب ہو سکتے ہیں اس بات کے۔ ایک مطلب تو یہ کہ واقعی شیطان انسان کو بیماری میں مبتلا کرنے پر قدرت رکھتا ہے، اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ شیطان تو انسان کو بیمار کرنے کی قدرت یا طاقت نہیں رکھتا، لیکن جب انسان بیمار ہو جاتا ہے تو شیطان کا اس پر قابو پانا آسان ہو جاتا ہے، شیطان کا اس کو رنج و الم میں مبتلا کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ جیسا کہ حضرت ایوب علیہ السلام، آپ جانتے ہیں ایک نبی حضرت ایوب علیہ السلام گزرے ہیں، مختلف بیماریوں میں مبتلا ہوئے۔ قرآن میں آتا ہے سورہ صاد آیت نمبر 41، حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا، انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب، کہ بے شک شیطان نے مجھے رنج و الم پہنچایا ہے، یعنی مجھے تکلیف میں مبتلا کیا ہے۔ ناظرین، اگر ہم قرآن کریم کا مطالعہ کریں تو ہمیں پتہ چلے گا قرآن کریم کا ایک اسلوب ہے۔ ناظرین، سلف صالحین کا ایک طریقہ رہا ہے کہ وہ اچھائی کی نسبت اللہ کی طرف کرتے ہیں اور برائی کی نسبت شیطان کی طرف کرتے ہیں، جیسا کہ حضرت ایوب علیہ السلام نے بیماری کی نسبت شیطان کی طرف کی۔ اور بعض اہل علم کا کہنا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کے اس قول کا مطلب کہ شیطان نے مجھے سخت رنج و الم میں مبتلا کیا ہے، مطلب یہ ہے کہ میری بیماری کی تکلیف، مال کے ضائع ہونے کی تکلیف، اور رشتہ داروں کے منہ موڑ لینے کی جو تکلیف ہے، اس سے بڑی تکلیف یہ ہے کہ شیطان اس حالت میں مجھے اپنے رب سے مایوس کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ شیطان چاہتا ہے کہ میں اس حالت میں، یعنی بیماری کی حالت میں، اپنے رب سے مایوس ہو جاؤں، اپنے رب سے ناامید ہو جاؤں۔ بیماری کی تکلیف اور رشتہ داروں کے منہ موڑنے کی تکلیف سے بڑی تکلیف میرے لیے یہی ہے کہ شیطان مجھے اپنے رب سے مایوس کرنا چاہتا ہے۔ یہ تفسیر کی ہے بعض اہل علم نے حضرت ایوب علیہ السلام کے اس قول کی۔ شیطان کا انسان کو تکلیف دینے کا یا پریشانی میں مبتلا کرنے کا ایک اور طریقہ کہ شیطان انسان کے کھانے پینے میں شرکت کرتا ہے، جیسا کہ لمبی حدیث ہے، مسلم حدیث نمبر 2018، حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جب انسان اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے اور بسم اللہ کہتا ہے تو شیطان اپنے چیلوں سے کہتا ہے، اپنی ذریت سے کہتا ہے کہ یہاں پر تمہارے لیے رات گزارنے کی جگہ نہیں ہے، اور پھر جب انسان کھانا کھانے بیٹھتا ہے اور وہاں بھی بسم اللہ کہتا ہے، یعنی بسم اللہ کہہ کر اپنا کھانا شروع کرتا ہے، تو شیطان اپنی ذریت سے کہتا ہے کہ نہ تو تمہارے لیے یہاں رات گزارنے کی جگہ ہے اور نہ ہی رات کا کھانا ہے تمہارے لیے۔ لیکن جب انسان گھر میں داخل ہوتا ہے اور بسم اللہ نہیں کہتا تو شیطان کہتا ہے،
تم نے رات گزارنے کی جگہ پا لی، یعنی اس نے بسم اللہ کہہ کر گھر میں دخول نہیں کیا، لہٰذا اس گھر میں تم اب رات گزارو گے۔ اور پھر جب انسان کھانا کھانے بیٹھتا ہے اور اس وقت بھی بسم اللہ نہیں کہتا، تو شیطان کہتا ہے اپنے چیلوں سے، اپنی ذریت سے، اپنی اولاد سے، کہ تم نے رات گزارنے کا مقام بھی حاصل کر لیا اور رات کا کھانا بھی تم نے حاصل کر لیا ہے، پا لیا ہے۔ اس سے پتہ چلا کہ اگر بسم اللہ کہہ کر گھر میں نہ داخل ہوا جائے تو پھر شیطان اس گھر میں ساتھ میں رات گزارتا ہے، اور اگر کھانا کھاتے وقت بسم اللہ نہ پڑھی جائے، بسم اللہ نہ کہا جائے، تو پھر شیطان کھانے میں ابن آدم کے ساتھ، اولاد آدم کے ساتھ شرکت کرتا ہے۔ اس وجہ سے ناظرین، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اپنے گھر میں جب بھی داخل ہوں بسم اللہ ضرور کہیں، اور جب بھی کھانا کھانے بیٹھیں بسم اللہ ضرور کہیں۔ آج ہمیں مختلف شکایتیں ہوتی ہیں کہ گھر میں وبائیں ہیں، گھر میں اثرات ہیں، گھر میں جنات ہیں جو ہمیں پریشان کرتے ہیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ جنات کی اذیت سے محفوظ رہیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ شیطان کی تکلیف سے دور رہیں، شیطان ہمارے گھر میں رات نہ گزارے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم جب بھی اپنے گھر میں داخل ہوں بسم اللہ کہہ کر داخل ہوں۔ یہاں پر ایک اور چیز کو میں واضح کر دوں کہ بسم اللہ کا مطلب یہ نہیں کہ آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہیں گے۔ بعض لوگ یہی کرتے ہیں جن کو اس بات کا علم نہیں، کھانا کھانے کے لیے بیٹھیں گے تو کہیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہیں، جان لیجئے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں کہنا ہے، جب قرآن کی تلاوت آپ کریں تب آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنا ہے۔ اسی طرح جب گھر میں داخل آپ ہوں تب بھی آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں کہنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن کی تلاوت کرتے وقت کہنا ہے۔ جب آپ گھر میں داخل ہوں تو صرف بسم اللہ یہ الفاظ، اور کھانا کھانے بیٹھیں تب بھی صرف بسم اللہ، وضو کرنے کے لیے بیٹھیں وضو شروع کریں تب بھی کہنا ہے صرف بسم اللہ، یہ الفاظ کہنے ہیں تاکہ ہم شیطان کی اذیت سے محفوظ رہ سکیں، تاکہ جنات و شیاطین ہمارے گھر میں رات نہ گزاریں۔ ناظرین، شیطان کے اذیت پہنچانے کے ابھی اور بھی طریقے ہیں، شیطان اور بھی کئی طریقوں سے اولاد آدم کو اذیت پہنچاتا ہے، تکلیفیں پہنچانے پر شیطان قادر ہے، انشاءاللہ ہم بیان کریں گے اگلی نشست میں۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔